औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नज़र करम हम सब पर। आज मैं बहुत खुश हूँ और उस खुशी की वजह आप लोगों ने टाइटल पर देख ही ली होगी कि मैंने बता दिया है कि मैं आज दरूद नज़र करम के बारे में एक्सप्लेन करने वाली हूँ कुरानी आयात का हवाला देकर कि किधर लिखा हुआ है, कहीं हम शिरक तो नहीं कर रहे। बड़ा अफसोस होता था ऐसे कमेंट्स सुनकर, जो लोग कहते थे, कुछ लोग तो बहुत हार्शली कमेंट कर देते थे कि आप ये क्या शिरक कर रही हैं और ऑल दैट स्टफ़। और कुछ लोग तो खैर माज़अल्लाह दरूद शरीफ पढ़ने के ऊपर ही कह देते थे कि नहीं आप शिरक करवा रही हैं, अस्तग़फिरुल्लाह। और एक कमेंट मुझे ऐसा भी आया जिसमें उन्होंने कहा, बड़े प्यार से कहा कि बहन आप ये प्लीज़ मत करें, अल्लाह ताला की नज़र करम होती है। तो बहुत सारे कमेंट्स थे और क्योंकि हर इंसान के साथ एक शैतान होता है, मेरे साथ भी एक शैतान था और मैं भी जो अपनी आखिरत के लिए मैं कोशिश करने की कर रही थी, किसी तरीके से मेरा जो है लोगों तक पैगाम पहुंच जाए और अल्लाह मुझसे राज़ी हो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे राज़ी हो, उसमें मैं खुद डगमगाने लग गई थी। लेकिन मेरे बड़ों की मदद से, ख़ास तौर पे इसमें मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी अपनी बड़ी बहन सादिया फयाज़ का, जिन्होंने मेरी बहुत मदद की। और मैंने भी आप लोगों के कमेंट्स में परेशान होकर, हालांकि मुझे इसके अंदर कोई शक नहीं था क्योंकि लोगों के काम बनते हैं, और मैं इतनी परेशान थी कि मैंने इस परेशानी की वजह से अपनी बहन को खैर राब्ता किया और उन्होंने मुझे अब कुरानी हवाले भी दिए। अगर आप लोग उस वीडियो को भी देखना चाहते हैं उनकी, तो वो दरूद पाक की वीडियो 222 है सादिया फयाज़ की, उसके अंदर भी उन्होंने कुरान पाक का हवाला दिया हुआ है। अच्छा जी, तो चलें जी, पहले हम लोग कुरान पाक की आयत सुन लेते हैं। ऐ ईमान वालों, रायना ना कहो और यूं अर्ज़ करो कि हजूर हम पर नज़र रखें और पहले ही से बखौर सुनो, और काफिरों के लिए दर्दनाक अजाब है। सूरतुल बकरा आयत नंबर 104, सूरतुल निसा आयत नंबर 46। कुछ यहूदी कलामों को उनकी जगह से फेरते हैं और कहते हैं हमने सुना और ना माना। और सुनिए आप सुनाए ना जाएं। और रायना कहते हैं ज़बानें फेर कर, और दीन में ताना के लिए। और अगर वो कहते कि हमने सुना और माना और हजूर हमारी बात सुने और हजूर हम पर नज़र फरमाएं, तो इनके लिए भलाई और रास्ते में ज़्यादा होता। लेकिन इन पर तो अल्लाह ने लानत की और इनके कुफर के सबब तो यकीन नहीं रखते मगर थोड़ा। तो अब आप लोगों ने ये सुन लिया कि हम लोगों ने कुरान पाक के अंदर हवाला देख लिया है कि अल्लाह ताला ने, एक तो बात आ गई कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानना, और एक आ गई थी उनकी नज़र करम। अब दरूद नज़र करम को सुन लेते हैं। या रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नज़र करम, और आगे जो भी हम नाम ले लेते हैं अपना किसी काम का या कुछ भी। तो यहाँ पे पहले हम इसको थोड़े से ना, वैसे तो कुरान के हवाला देने के बाद मेरा नहीं ख्याल कि कोई और बीच में कोई दलील रह जाती है, और लेकिन फिर भी मैं इसको थोड़ा सा और ब्रीफली एक्सप्लेन करने की कोशिश करती हूँ कि या रहमतल लिल आलमीन, हम उन्हें रहमतल लिल आलमीन क्यों कह रहे हैं। अभी आपने, जिन लोगों को भी शक है, प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखें, आपके हो सकता है सब सवालों के जवाब मिल जाएं आपको। लेकिन अगर ना हो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। अव्वल तो इस वीडियो के बाद मेरा नहीं ख्याल किसी के दिल में कोई शक व शुबा रहेगा। तो या रहमतल लिल आलमीन का मतलब है रहमत तमाम आलमीन के लिए, चाहे वो इंसान है, जिन है, परिंदे हैं, उन सब के ऊपर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमत बनाकर भेजा। रहमतल लिल आलमीन, तमाम जहानों के लिए रहमत। अच्छा, फिर दूसरी बात, यहाँ दोनों जहानों के लिए भी रहमत है, कहीं ये भी वर्ड आया, ठीक है, क्योंकि आखिरत में वो हमारी शफात करेंगे। उसके बाद हम कहते हैं या रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हमने पढ़ दिया उन पर दरूद। फिर आगे हम पढ़ते हैं नज़र करम। नज़र करम मुझ पर, नज़र करम मेरे फ्रेंड्स पर, नज़र करम मेरी औलाद पर, नज़र करम मेरे खाविन पे, मेरे माँ बाप पे, मेरी बहन पर, मेरे बाप पर, मेरा इस काम पर, मेरे किसी भी काम के ऊपर जो भी आपका है। जैसे मैं आप लोगों को स्टार्टिंग में कहती हूँ कि या रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नज़र करम हम सब पर। तो ऑब्वियस थोड़ा सा ना मेरा इस वीडियो में बहुत जोश है क्योंकि मैं बहुत खुश हूँ और मैं इसलिए थोड़ा इसको एक्सप्लेन करना चाह रही हूँ। दूसरा ये कि यहाँ नज़र करम वाली जो बात आ जाती है, उसमें एक बात याद रखिए, हमने
اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن میں کہہ دیا کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم مانگے۔ اب یہاں ایک اور جو چیز میں ایڈ کرنا چاہ رہی ہوں وہ یہ ہے کہ نظر کرم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تبھی ہوگی جب اللہ تعالیٰ چاہیں گے۔ کیوں اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ جو امت ہے ہم سب کو اتنا لبرٹی، اتنا فریڈم کیوں دیا ہے؟ پہلے اگر آپ اس ٹائم ذرا غور کریں، کیا گناہ ہے جو پہلی قوم نے نہیں کیا اور اب نہیں ہو رہا؟ ہر گناہ ہو رہا ہے۔ قوم لوط کا واقعہ دیکھ لیں، وہ بھی ہو رہا ہے، استغفر اللہ، ٹھیک ہے؟ تو کیا وہ چیز ہے جو اب نہیں ہو رہی؟ لیکن ان کے اوپر تو غیبت والی بھی ایک قوم تھی، اس پہ عذاب آ گیا۔ تو ہم تو غیبت کو بہت ہی گوسپ کا نام دے دیتے ہیں نا، ہم پہ اللہ معاف کرے عذاب آ رہے ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آتا، اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دیتا ہے، لیکن اس طرح کے عذاب استغفر اللہ نہیں آ رہے۔ کیوں؟ کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے اپنی امت کے لیے دعائیں کی ہیں۔ اور کبھی آپ لوگوں نے نوٹ کیا ہوگا، کلاس کی بات لے لیتی ہوں کہ کلاس میں ٹیچر کا ایک فیوریٹ بچہ کبھی کبھار ہوتا ہے جو اچھا طریقے سے پڑھتا ہے، تو سارے بچے اس بچے کے تھرو ٹیچر کو کوئی پیغام پہنچاتے ہیں، انہیں آئیڈیا ہوتا ہے کہ ٹیچر جو ہے نا وہ مان جائیں گی۔ اب یہاں اسٹوڈنٹ ٹیچر کی بات آ گئی، تو یہ تو چھوٹی سی بات ہے، آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا رتبہ دیکھیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنا محبوب بنایا ہے، محبوب اور سب سے آخری نبی بنایا، اور ان پہ نبوت ختم کی، ان سے محبت کی۔ اللہ تعالیٰ کو اپنے تمام انبیاء کرام سے محبت ہے، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہے، اور جب وہ اتنے قریب ہیں تو ان کی امت کو کتنا ریلیف دیا اللہ تعالیٰ نے۔ تو آپ سوچیں کہ کیا اللہ تعالیٰ ان کی بات ہمارے حق میں نہیں مانیں گے؟ بالکل مانیں گے۔ تو یہی بات آ جاتی ہے کہ ہم ان سے نظر کرم جو مانگ رہے ہیں، ہم یہ معاذ اللہ شرک نہیں کر رہے، ہم یہی دعا کر رہے ہیں اس میں کہ آپ اللہ کے محبوب ہیں، اگر آپ کی نظر کرم ہم پہ ہو گئی تو ہم سے اللہ بھی راضی ہو جائے گا۔ ہمارے دیکھیں کام کون بناتا ہے؟ آپ کے جتنے آپ کی بگڑی ہے وہ کون بناتا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ ہی صحیح کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی ہیں جو ہماری دعائیں قبول کرنے والے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک اختیار دے دیا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کہ آپ کی دعا ہم قبول کریں گے، کہ چونکہ وہ ان کے محبوب نبی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی بات سنتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی بات مان جاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ وہ بہت عاجزی کے ساتھ رہے ہیں، بہت اسلام پھیلایا، بہت ساری چیزیں دیکھیں۔ ان کی محبت اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیا تھی یہ تو ہم نہیں انڈرسٹینڈ کر پائیں گے، لیکن اتنا ہم جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سے بہت محبت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سے بہت محبت کرتے ہیں۔ اس کو یوں سمجھ لیجئے کہ ایک آفس ہے، اس میں ایک باس ہے، اس نے کہا ہے آگے ایک بندہ رکھا ہوا ہے جو کہ باس کے بعد آتا ہے، اور اس نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے جو بھی معاملات ہیں تم دیکھو، اور تمہیں اتھارٹی ہے کہ میری طرف سے ہاں ہوگی اگر تم نے ہاں کر دی تو، ٹھیک ہے؟ تو بالکل ویسے ہی حساب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا رتبہ دیا ہوا ہے، اتنا زیادہ رتبہ دیا ہوا ہے کہ جو انسان جس پہ ایک دفعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم ہو گئی تو آپ سوچیں کہ اس انسان کی زندگی بن گئی، اس کی بگڑی بن گئی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم مانگنا شرک نہیں ہے۔ ہم ان کی جب نظر کرم مانگتے ہیں تو اس کے پیچھے یہی بات ہوتی ہے کہ آپ وسیلہ ہیں، آپ اللہ تعالیٰ سے ہمارے حق میں یہ بات ہماری منوا دیں۔ ہم معاذ اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو استغفر اللہ پاک کا درجہ نہیں دے رہے یہاں پہ، کائنڈلی پلیز انڈرسٹینڈ دس۔ اور یہ بات خود قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے کلیئر کر دی ہے کہ ہم ان کی نظر کرم مانگ سکتے ہیں۔ کسی کی نظر کرم ہونا کیا مطلب ہے اس بات کا؟ کوئی ٹیچر ہے آپ کے اسکول میں، اگر اس نے آپ کو کہہ دیا ٹھیک ہے آپ ہیڈ گرل یا ہیڈ بوائے بن جائیں گے اسکول کے، آپ چاہتے ہیں کہ ہم بنیں، تو اس ٹیچر کو اتنا رائٹ ملا ہے تو وہ بنا رہی ہے نا، اس کو پیچھے سے اگر پرنسپل نے انکار کر دیا تو پھر کچھ نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی رشتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری حق میں جو بھی ہے ہماری دعائیں اللہ تعالیٰ نے قبول کرنی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے آگے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ رائٹ دیا ہے کہ وہ اگر کسی پہ نظر کرم کر دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ وہ بات مان جائیں گے۔ تو ان باتوں کو پلیز کائنڈلی انڈرسٹینڈ کریں کہ ہم شرک نہیں کر رہے، اور قرآن پاک کا حوالہ دینے کے بعد تو پھر کوئی گنجائش بچتی ہی نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔